अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा वीकली प्रोग्राम जो कि इंशाल्लाह 4 सितंबर से लेकर होगा 10 सितंबर तक, 4 से 10 सितंबर को देखा जाए तो ये पूरा हफ्ता रूहानी तौर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस हफ्ते में इब्तदाई दिनों में देखा जाए तो शहादत है इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की, जिनका मज़ार अक़दस ईरान के शहर मशहद में है। उसके बाद वेरी नेक्स्ट डे स्टार्ट हो जाएंगी उर्स की तकारीब लाहौर में हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का। 2 दिन उर्स की तकारीब होंगी और उसके बाद आगे हम लोग बढ़ें तो हमारे पास आएंगे 7 तारीख को चेहलम है इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम का और उनके असहाब, उनके घर वालों का। तो इस एतबार से ये पूरा हफ्ता रूहानी तौर के ऊपर हर फर्द किसी न किसी तौर पर मसरूफ़ अमल ज़रूर रहेगा। जहाँ पे रूहानी मशागल होंगे वहीं पे ये, क्योंकि सितंबर का पहला हफ्ता है तो इस एतबार से जुपिटर की रेट्रोगेशन और साथ में बाकी दीगर प्लैनेट्स की जो एस्पेक्ट्स बनने जा रही हैं वो इस हफ्ते को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत और निखार देंगी। इसके अलावा देखा जाए तो मरकरी की अपनी वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक एग्जॉल्टेड पोजीशन है। ये एग्जॉल्टेड पोजीशन 5 सितंबर को होगी, फिर मरकरी की रेट्रोगेशन है और उसके बाद यही एग्जॉल्टेड पोजीशन जो है हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली 25 ऑफ सितंबर में भी आएगी अकॉर्डिंग टू वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी, और वैदिक एस्ट्रोलॉजी में देखा जाए तो यही एग्जॉल्टेड पोजीशन अक्टूबर के महीने में है, इब्तदाई पहले अशरा में। तो इस एतबार से ये पूरा हफ्ता बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि माह सितंबर है और इस माह सितंबर में हमारे पास 6 सितंबर जो है ये दिफाए पाकिस्तान के एतबार से भी मनाया जाएगा बड़े जोश और जज्बे के साथ। तो इस एतबार से ये पूरा वीक किसी न किसी तौर के ऊपर अहम ज़रूर है हर ज़ोडिक साइंस के लिए, हर मकतबा फ़िक्र के लिए, चाहे आपका ताल्लुक किसी भी फील्ड से ही क्यों ना हो। हम लोग ज़ोडिक साइंस के सिलसिले को स्टार्ट करते हैं, लेकिन अभी तक अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आप लोग हर आने वाली वीडियोस देख सकें। तो ज़ोडिक साइंस के सिलसिले की जानिब बढ़ते हैं, जिसमें पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हुम्मल। एरीज़ वालों की प्लानिटरी पोजीशंस को देखा जाए तो आप लोगों का ये पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक चीज़ें पॉजिटिव इस सेंस में नज़र आती हैं कि आप लोगों की सोच में कहीं ना कहीं पे मज़हब, अटैचमेंट, रूहानियत, अपनी ज़ात से दूसरों को ब्लेस करना, ये तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं। सोशली तौर पर आपके इंटरेक्शन डेवलप होते हुए नज़र आते हैं। ज़िंदगी में कुछ नए और मुखलिस लोग इंशाल्लाह आपके शामिल होंगे। औलाद के साथ आप लोगों के मामलात कम्युनिकेशन वाइज थोड़े से सेंसिटिव हैं, चीज़ों को इजाफी तवज्जो और वक्त की ज़रूरत होगी। चीज़ें सेंसिटिव हैं और सेंसिटिव इसी एतबार से नज़र आती हैं कि आप लोगों का कम्युनिकेशन गैप बिल्कुल नहीं आना चाहिए। इजहार मोहब्बत के चांसेस मिल सकते हैं और मोहब्बत से जुड़े हुए मसाइल परेशानियों को भी आप बड़े अच्छे अंदाज में टैकल डाउन करेंगे। लेकिन ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में जहाँ पे बीमारियों का इजाला है, आप लोगों को सेहतयाबी है, वहीं पे आप लोगों के काम की जगह के ऊपर भी थोड़ी सी प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। तो आप लोग कहीं भी मुलाजमत कर रहे हैं, चाहे किसी भी फील्ड में हो, चाहे आप एज अ फ्रीलांस काम कर रहे हो, तो ये हफ्ता आप लोगों को मुलाजमती तौर के ऊपर जिम्मेदारियाँ, उनका फीडबैक देना और अपने काम की जिम्मेदारियों को तवज्जो देना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके साथ ये वीक देखा जाए तो ये वीक आपकी ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर कुछ इतनी प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह नहीं होंगी, चीज़ें कहीं ना कहीं पे इंशाल्लाह सॉर्ट आउट होती रहेंगी। आप लोगों का कम्युनिकेशन जो कि आपके अजीज़ वकार बहन भाइयों के साथ है, उसको आप लोगों को थोड़ा सा इजाफी वक्त देना पड़ेगा, उनके मिजाज को समझना पड़ेगा और तभी चीज़ें इंशाल्लाह आप लोगों के हक़ में फेवरेबल हो जाएंगी। इसके साथ साथ देखा जाए तो ये वीक आपकी ज़िंदगी में करियर, कारोबार और करियर में जो उतार चढ़ाव माजी में चल रहे थे उसका खात्मा और करियर में एक चीज़ें स्टेबिलिटी की तरफ आना शुरू होंगी। चाहे आप लोग इंडिविजुअली तौर के ऊपर कोई काम कर रहे हैं, चाहे आप लोग अपने पार्टनरशिप पे कोई काम कर रहे हैं, ये वीक आपकी ज़िंदगी में खानगी खुशहाली का हफ्ता है। आप लोगों के ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी के मामलात में पॉजिटिविटी का वीक है और इसके साथ साथ मैरिटल लाइफ में भी आप लोगों के जो इख्तिलाफात चल रहे थे उसका सलूशन इंशाल्लाह इस हफ्ते में आप लोगों को मिल पाएगा। हसूल तलीम के लिए कोशा हैं या फिर हायर एजुकेशन के लिए बैरून मुल्क सफ़र की ख्वाहिश, वो भी आप लोग बड़े अच्छे अंदाज में लेके चलते हुए नजर आएंगे। इस वाले वीक में आप लोग जब भी अपना सदका देना चाहें तो वो सदका आप लोग रोज़ाना की मिकदार में भी दे सकते हैं, हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा, या जब भी आप लोग स्ट्रेस या परेशान हो तो तब लाजमी तौर के पड़ते हैं। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास टॉरस बुर्ज सौर। बुर्ज सौर आप लोगों का यह पूरा वीक देखा जाए तो पूरा ही हफ्ता आपकी ज़िंदगी में आप लोग काफ़ी हद तक कॉन्फिडेंट हैं,
متحرک ہیں، پازیٹیو ہیں، اپنی ذات سے دوسروں کو کہیں نہ کہیں پہ فیورز دینے کی کوشش کریں گے، متعدد سفر بھی ہوں گے تجدید مراسم کے طور کے پر، رشتوں کو بہتر بنانے کی کوشش میں لگے رہیں گے، فیملی ممبر کے ساتھ آپ کی جو غلط فہمیاں ہیں یا آپ کا جو کمیونیکیشن کا لیول اتنا اچھا نہیں ہے، وہ چیزیں آپ کے حق میں انشاءاللہ بہتر ہوتی نظر آئیں گی۔ کام کے رجحانات میں خوبصورتی ہے، کام کے رجحانات میں خوبصورتی بھی ہے، اور کریئر میں آپ لوگ اگر کوئی سوئچ کرنا چاہتے تھے، کوئی نئی ریفارمز لے کے آنا چاہتے تھے، اس کے مواقع انشاءاللہ آپ لوگوں کو ملیں گے۔ زندگی میں یہ ہفتہ آپ کے لیے حاسدین کی جو بلا وجہ کی نیگیٹیوٹی آپ کے کام کی جگہ کے اوپر یا آپ کی پرسنل لائف میں چل رہی تھی، اس کی روک تھام آپ لوگ بڑے اچھے انداز میں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس اعتبار سے یہ ویک آپ کی زندگی میں مزید اور زیادہ خوبصورت ہوگا۔ رومانوی زندگی میں آپ لوگوں کو شریک محبت سے بحث و تکرار سے رک جانا چاہیے، اور قطعی طور کے اوپر کوئی اگریسو بیہیویئر آپ کا نہیں ہونا چاہیے، ادروائز چیزیں تھوڑی سی سینسٹیو ہو سکتی ہیں۔ صاحب اولاد افراد ہیں اور اولاد کی طرف سے آپ لوگ تھوڑے سے اگر فکر مند ہیں ان کے روز و شب کو لے کے یا ان کی صحت کو لے کے، تو اس اعتبار سے کسی تھرڈ پرسن سے مشورہ ضرور کریں، کیونکہ دوسروں کی مشاورت آپ کو اولاد کی طرف سے چیزیں بڑے اچھے انداز میں فیوریبل بنا دیں گی۔ اس ویک میں دیکھا جائے تو ویک آپ کی زندگی میں کریئر، کاروبار میں چیزیں اسٹیبلٹی کی طرف جانا، چیزوں میں مسائل پریشانیوں کا دور ہو جانا، ہلکا احباب سے اپنی جو توقعات ماضی میں پوری نہیں ہو رہی تھی، اس ویک میں دوبارہ سے تقاضا کرنے سے چیزیں آپ کے حق میں انشاءاللہ فیوریبل رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حصول تعلیم کے لیے اگر آپ لوگ کوشاں ہیں ابراڈ ٹریول کے لیے، تو یہ ویک آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا احتیاط کا حامل ہے، کیونکہ دوسرے جو آپ سے کمٹمنٹ کر رہے ہیں اس میں کوئی چیزیں اتنی زیادہ بہتر طور کے اوپر نظر نہیں آتی کہ آن ٹائم ہو جائیں، تو اس اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ لیکن فیملی ممبر کا تعاون اور سپورٹ مل جانے سے آپ لوگوں کو جہاں پہ خانگی ماحول میں خوشگواری ہے، وہیں پہ آپ لوگوں کے وہیکل سے جڑی ہوئی چیزیں بھی کہیں نہ کہیں پہ پریشانیوں سے محفوظ ہوں گی۔ اس ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس جمنائے برج جوزا۔ برج جوزا آپ لوگوں کا برا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو اپنے فیصلوں کو نظر ثانی ضرور کر لینا چاہیے۔ نو ڈاؤٹ آپ لوگ ایکٹیو ہیں، متحرک ہیں، کانفیڈنٹ ہیں، اپنے رشتوں کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، سفر آپ لوگ کر رہے ہیں اور سفر آپ لوگوں کے لیے فوائد کا حامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ تجدید مراسم کی جو خواہش رکھے ہوئے تھے، وہ تجدید مراسم آپ کی زندگی میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ رشتوں کے اعتبار سے، عزیز و قارب کے لحاظ سے، سبلنگس کے ساتھ آپ لوگوں کے ریلیشن شپ میں کہیں نہ کہیں پہ انشاءاللہ چیزیں پازیٹیو نظر آئیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر کے ماحول میں خوشگواری نظر آتی ہے، اور آپ لوگوں کو صرف جلد بازی سے رکنا ہے وہیکل میں، پراپرٹی کی سیل پرچیز میں، اور اپنے گھر کی تعمیر و ترقی یا تجدید آرائش کا اگر ارادہ رکھے ہوئے ہیں تو اس میں جلد بازی نہیں کرنی، چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اضافی طور کے اوپر ایک دفعہ دیکھ لینا چاہیے۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں روحانی طور کے اوپر خواہشات کا پورا ہو جانا، سوشلی طور کے اوپر اپنے دوستوں سے فیورز مل جانا، آپ لوگ اپنے شراکت کی بنیاد کے اوپر جو چیزیں لے کے چل رہے ہیں وہ آپ حزم منشا طے کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ شریک کار جو آپ کا پارٹنر ہے اس کے ساتھ آپ کے مراسم بڑے اچھے اور خوشگوار رہ سکتے ہیں، اور چیزیں آپ کے مزاج کے اکارڈنگلی طے ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں میرٹل لائف میں جو چھوٹی چھوٹی پرابلمز یا رکاوٹیں تھیں ان کا بھی بہت اچھا سولوشن آپ لوگوں کو اس ویک میں انشاءاللہ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اور سب سے خوبصورت چیز اس ویک کی یہ ہے کہ لٹیگیشن سے جڑے ہوئے مسائل کا حل ہو جانا، تعلیم سے جڑی ہوئی آپ کی جو خواہشات ہیں، آپ کی جو کوششیں ہیں، ان میں آپ کو اچھے ثمرات مل جانا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ روحانی سفر کی خواہش رکھے ہوئے ہیں یا بیرون ملک ٹریول کا خواہش مند ہیں آپ لوگ، تو اس اعتبار سے بھی یہ ویک آپ کی زندگی میں ایک پازیٹیو ہفتہ ہوگا۔ کام کی جگہ کے اوپر خوبصورتی نظر آتی ہے، اور کام کی جگہ کے اوپر جو چھوٹے چھوٹے پرابلمس تھے ان کا بھی سلوشن انشاءاللہ اس ویک میں آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اس ویک میں روحانی برکت کے طور پہ آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کینسر برج سرطان۔ کینسرینز آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو پورا ہی ہفتہ آپ کی زندگی میں خوشگواری رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ لوگوں کے سوچنے سمجھنے کا کافی سٹائل چینج ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کچھ ریفارمز نظر آتی ہیں، آپ لوگوں کا تخیل بہتر ہوتا ہوا نظر آتا ہے، آپ لوگوں کی جہاں پہ وسعت نظری میں بہتری ہے وہیں پہ آپ لوگ اپنی ذات سے دوسروں کو بڑے اچھے انداز میں بلیس کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور یہ سب سے خوبصورت چیز ہے آپ لوگوں کی اس ہفتے کی۔ اس کے علاوہ یہ ویک آپ کی زندگی میں حصول ملازمت کے اعتبار سے خوبصورت ہے، مالی مشکلات کا سلوشن فائنڈ آؤٹ کرنے کے اعتبار سے بڑا پازیٹیو ہے، ایکسپینسز کو کسی بھی طور کے اوپر میٹ کرنا ہو یا پلاننگز کرنی ہو اپنے ایکسپینسز کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس اعتبار سے یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے خوشگوار ہوگا۔ آپ کے کریئر میں کہیں نہ کہیں پہ خوبصورتی نظر آ رہی ہے، اور آپ کے ذاتی بزنس میں مالی طور کے اوپر جو فیورز آپ لوگوں کو نہیں مل رہی تھی اس ہفتے میں انشاءاللہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ ویک آپ کی زندگی میں آپ کے فیملی ممبر جو ہیں وہ آپ کے اوپر کافی
حد تک اپنا اثر چھوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، اپنی سوچ کا، اپنی پرسنالٹی کا، اپنے آئیڈیاز کا، یا کہیں نہ کہیں پہ ان کی ذمہ داریاں آپ کے اوپر عائد نظر آتی ہیں، جس کو لے کے آپ لوگ اس ویک میں تھوڑا سا زیادہ فکر مند ہوں گے۔ اس کے علاوہ یہ ویک آپ کی زندگی میں اولاد سے جڑے ہوئے مسائل، پرابلمز جو ہے وہ سارٹ آؤٹ ہوں گے۔ اولاد آپ لوگوں کے لیے تقویت کا سبب ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کے کوئی رومانوی معاملات چل رہے ہیں، جذباتی وابستگیاں ہیں، تو اس اعتبار سے بھی وہ شخص آپ کے لیے خود اعتمادی کے اسباب مہیا کرے گا۔ اس ویک میں آپ لوگوں کے ملازمتی طور کے اوپر ذمہ داریوں میں خوبصورتی آ جانا، لیکن ملازمت کو سوئچ کرنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے ویک اتنا پازیٹیو نہیں ہے۔ لیکن آپ کا آلریڈی جو کریئر ہے، کریئر میں کچھ نئے عملی معاہدے ترتیب پا سکتے ہیں۔ کریئر آپ لوگ اپنے حسب منشا کچھ تبدیلیاں اس میں لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو اس اعتبار سے یہ چیز آپ لوگوں کے لیے فیوریبل ہے۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں غیبی طور کے اوپر جو چیزیں آپ لوگوں کو فیورز ملنی چاہیے وہ اس ہفتے سے ملنا شروع ہو جائیں گی۔ کورٹ کے چلے لٹیگیشنز ہوں یا وراثتی طور کے اوپر الجھنیں پریشانیاں ہیں، ان سے بھی فیورز انشاءاللہ اس ویک میں آپ لوگوں کو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ملے گی۔ اس ویک میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ آپ لوگ بہتر بنانا چاہیں تو اس کے لیے آپ لوگ صدقہ دے سکتے ہیں بدھ والے دن، حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس لیو، برج اسد۔ برج اسد آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگ بڑی شاہانہ مزاجی کے ساتھ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں، حاکمیت پسندی کے ساتھ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ لوگ دوسروں کو کمانڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ روحانی سفر کی خواہش جو آپ لوگ لے کے چل رہے تھے وہ نہ صرف پوری ہو جائے گی بلکہ چیزیں فیوریبل ہوں گی۔ اس کے علاوہ بیرون ملک اگر آپ لوگ تعلیم کے ذریعے، ملازمت کے لیے یا اپنے کام کے اغراض و مقاصد کے لیے ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں تو اس اعتبار سے بھی یہ ویک آپ کی زندگی میں ایک خوبصورت ہفتہ ہے۔ اس ہفتے میں آپ لوگ ایسے معاملات جو کہ ملازمت سے جڑے ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں پہ مسائل، پریشانی کا شکار ہو چکے ہیں، تو ان میں بھی آپ لوگ کوشش کرنے سے بہتری لے آئیں گے۔ لیکن یہ ویک آپ کی زندگی میں اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑے ہوئے معاملات تھوڑے سے احتیاط کے حامل ہیں، اور اگر آپ کی کوئی جذباتی وابستگی چل رہی ہے محبت کے اعتبار سے تو تبھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی اضافی توجہ طلب ہوں گی، کیونکہ شریک محبت کی مینٹل فریکوینسی آپ کے ساتھ اتنی اچھی میچ نہیں کرتی نظر آتی۔ اس چیز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا چیزوں کو بیلنس کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور آپ کا کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ کمیونیکیشن لیول آپ لوگوں کا بلڈ اپ رہے گا تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے خوبصورت ہوں گے۔ اس کے علاوہ مزید دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں اپنے سبلنگز کے ساتھ بہت زیادہ توقعات کی وابستگی آپ لوگوں کو پرابلم میں لے کے آ سکتی ہے، یا آپ لوگوں کو کوئی قریبی عزیز آپ کو جو خواب دکھا رہا ہے، جو باتیں کر رہا ہے، جو وعدے کر رہا ہے، وہ پورے نہیں ہوں گے۔ تو اس چیز کو ذہن میں ضرور رکھیے، اور جب بھی اندرون ملک سفر کا ارادہ ہو تو سفر سے پہلے صدقہ لازم دیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو ویک آپ کی زندگی میں آپ کے کریئر کی تبدیلی کے لیے اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے، گو کہ اگر آپ کے پاس کوئی اپرچونٹیز بھی ہیں اور وہ اپرچونٹیز آپ لوگ اویل کرنا چاہیں تو اس کے لیے اگلا ہفتہ نسبتاً پھر بھی آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ اس پورے ویک میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ خوبصورت بنانے کے لیے روحانی برکت کے طور پہ آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ورگو، برج شملہ۔ برج شملہ یہ ویک آپ کے لیے دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں غیبی طور کے اوپر مدد ملنے کا ہفتہ ہے، چاہے وہ مالی طور پہ ہو، اخلاقی طور کے اوپر ہو، آپ کے کام دوسروں سے رکاوٹ کا شکار ہے تو تب بھی چیزیں آپ کے حق میں انشاءاللہ بہتر ہوں گی۔ آپ کے آمدن سے جڑی ہوئی چیزیں اتنی زیادہ پرابلمٹک نہیں ہیں، چاہے آپ کے ایکسپینسز بڑھ رہے ہیں لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں سے اسباب مہیا ہوں گے کہ آپ اپنے ایکسپینسز کو میٹ کر سکیں۔ آپ لوگوں کی خود اعتمادی میں بڑھاوا ہے، جہاں پہ خود اعتمادی میں بڑھاوا ہے وہیں پہ آپ لوگ متعدد سفر بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اندرون ملک ٹریولنگز آپ لوگوں کے لیے کافی اچھے انداز میں ترتیب پاتی ہوئی نظر آئیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ویک آپ کی زندگی میں خود اعتمادی کے بڑھاوے کا ہفتہ ہوگا۔ سوشلی طور کے اوپر آپ کے انٹریکشنز میں چیزیں بلڈ اپ ہونا شروع ہوں گی، زندگی میں کچھ نئے اور مخلص لوگوں کی شمولیت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی اہم تقریب یا تفریح کے اعتبار سے آپ لوگ کو ٹریول پلان آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں ملازمتی طور کے اوپر ذمہ داریوں میں خوبصورتی، کچھ نئی اپرچونٹیز کا مل جانا، کچھ نئی ذمہ داریاں آپ کے اوپر ڈائیورٹ ہو جانا، یا اگر آپ لوگ حصول ملازمت کے لیے کوشاں ہیں تو یہ ویک آپ کا اس اعتبار سے بھی خوبصورت ہفتہ ہوگا۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں شراکت کی بنیاد کے اوپر جو چیزیں آپ لوگ لے کے چل رہے ہیں ان میں مالی طور کے اوپر چیزیں فیوریبل ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن شریک کار اور شریک حیات، آپ کا پارٹنر اور آپ کی اسپاؤس
दोनों के साथ आपका कम्युनिकेशन लेवल जो है वो बिल्डअप रहना चाहिए। कहीं भी तो आपका कम्युनिकेशन लेवल जब ब्रेक करेगा या थोड़ा सा उसमें ज़रा सी भी क्वालिटी लेवल जो है वो थोड़ा सा कम होगा तो चीज़ें थोड़ा सा रिलेशनशिप वाइज आप लोगों के लिए प्रॉब्लमैटिक हो सकती हैं। इस चीज़ को आप लोगों को नज़रसानी करना है, अदरवाइज़ बाकी आप लोगों के रिश्ते में और आपके काम में कोई इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह नहीं होंगी। ये बुरा वीक देखा जाए तो आप लोगों को काम की तब्दीली या अपने करियर में नए अमली मुआहदे करना या आप अपने करियर में कोई रिफॉर्म्स लेके आना चाहते हैं, उस एतबार से ये वीक इतना पॉजिटिव नहीं है। अपने फैसलों को नज़रसानी लाजिम करें। जल्दबाजी में किए गए फैसले आप लोगों के लिए इतने ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं होंगे। आप लोगों को हर तरह के फैसलों में तहम्मुल मिजाजी और कंटिन्यूटी के साथ चीज़ों को लेकर चलने की कोशिश करनी है और जो भी फैसला आप लोग कर रहे हैं उसमें आप लोग मुखलिसीन के साथ मशावरत ज़रूर करें। इस पूरे वीक में ओवरऑल आप लोग अपने मामलात को बेहतर बनाने के लिए जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा। मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास लिब्रा बुर्ज मेज़ान। बुर्ज मेज़ान आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो पूरा ही हफ्ता आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़रूरी जो चीज़ होगी वो है आप लोगों की फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को प्लान आउट करना, अपने एक्सपेंसेस को प्लान आउट करना और आप हालात के मुताबिक अपनी तबीयत को मोल्ड अगर कर लें तो बहुत ही अच्छे असरात आप लोगों को मिलना शुरू होंगे। इसके साथ साथ ये वीक आपकी ज़िंदगी में खुद एतमादी के बढ़ावे का हफ्ता है। चीज़ों को स्टेबलाइज करते हुए नज़र आते हैं, अपने रिलेशनशिप्स को दोबारा से एक्टिव और बहाल करते हुए नज़र आते हैं, गलत फहमियों को ख़त्म करने की कैपेबिलिटी आप में नज़र आती है। इसके अलावा आप लोग जो है इज़हार मोहब्बत कर सकते हैं, मोहब्बत से जुड़े हुए मसाइल परेशानियों को दूर कर सकते हैं। ना सिर्फ इतना बल्कि आप लोग अपनी औलाद से जुड़े हुए मसाइल परेशानियों को भी बड़े अच्छे अंदाज में टैकल डाउन कर पाएंगे। इसके अलावा खानगी माहौल में आपकी छोटी छोटी जो प्रॉब्लम्स थी आप लोग मिल बैठ के चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की सलाहियत रखे हुए नजर आते हैं और दूसरे अफराद आपके आइडियाज़ के ऊपर, आपकी सोच के ऊपर, आपकी कही हुई बात के ऊपर कन्विंस्ड इंशाल्लाह होंगे। इस वीक में काम की जगह के ऊपर आपकी इज्जत और पज़राई नज़र आती है। रूहानी मशागल आपकी ज़िंदगी में डेवलप होते हुए नज़र आते हैं। अपनी ज़ात से कुछ ना कुछ अच्छा डिलीवर करने की सोच आप रखे हुए नज़र आते हैं। अपने करियर में बढ़ावा और करियर में जो अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों को माजी में मिली थी उनको अवेल करने के एतबार से भी आप लोग कुछ प्लानिंग्स करते हुए नज़र आएंगे और वो प्लानिंग्स आप लोगों के लिए इंशाल्लाह पॉजिटिव होंगी। इस वीक में आप लोगों को अपने सोशली तौर के पर लिंक से फेवर मिल सकते हैं, कुछ नए रवाबत बहाल होंगे, लेकिन नए रवाबत की बजाय जो पुराने लोग आपकी ज़िंदगी में चल रहे हैं या पुराने लिंक्स आपकी ज़िंदगी में हैं उनसे फ़वाइद आपको ज़्यादा मिलते हुए नजर आते हैं और उन्हीं के ऊपर फोकस करना आप लोगों के लिए ज़्यादा मुनासिब है। लेकिन ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में तलीमी रुझानात में थोड़ी सी एहतियात करने का है। किसी भी फ़र्द को बैरून मुल्क सफ़र या अपने हसूल वीज़ा के लिए या किसी भी तौर के ऊपर अपनी स्टडीज़ के एडमिशन्स के लिए पैसा देना आप लोगों को इतना बेहतर नहीं है। जो चीज़ें आप लोगों ने अंजाम देनी है वो खुद करें, चीज़ें पॉजिटिव होंगी। इस पूरे वीक में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर पर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो हमारे पास नए ज़ोडिक साइन है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरम। बुर्ज अकरम आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो पूरा ही हफ्ता आप लोग अपनी ख्वाहिशात की नज़र करते हुए नजर आते हैं। सोशली तौर के ऊपर इंटरेक्शंस आप लोगों को डेवलप होते हुए नजर आते हैं और कुछ नए कामों की तरफ आपके रुझानात रहेंगे। आप अपने काम के गराज व मकासद को बड़े अच्छे अंदाज में मसाइल से महफूज भी बना सकेंगे। आपकी इज्जत और पसीराई नज़र आती है, कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको अपने काम में मिलती हुई नजर आएंगी, कुछ नए अमली मुआहिदे आप लोग करते हुए नजर आते हैं और इसके साथ साथ आप लोग अपने खानगी माहौल में भी उतनी ही इज्जत और पजीराई इंजॉय कर सकेंगे जितना आप लोग अपने करियर में कर रहे हैं। इसके साथ साथ ये वीक आपकी ज़िंदगी में हसूल मकसद का हफ्ता है। आपके वो मकसद चाहे सवारी से हो, चाहे घर से हो, चाहे आपके काम से हो, चाहे आपकी औलाद से हो, चाहे मोहब्बत से हो, चाहे मैरिटल लाइफ हो, चाहे आपके पार्टनरशिप के काम हो, कोर्ट की चाहे लिटिगेशंस हो, आपकी तलीम हो, बैरून मुल्क सफ़र हो या आपकी ख्वाहिशात का पूरा होना हो, इस वीक में आप लोग अपने मकासद को अचीव करते हुए नजर आते हैं। चाहे आप कुछ भी मकसद अपनी ज़िंदगी में लेकर चल रहे हो, हकीकी तौर के ऊपर ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में मकासद को सलूशन प्रोवाइड करने का वीक है। इसके अलावा आपके काम की जगह पर आपकी इज्जत और पजीराई नज़र आती है, हसूल मुलाजमत भी है, जो लोग कोशिश कर रहे हैं और आप लोगों की सेहत जिस्मानी में बेहतरी भी है। ये वीक में आप लोग मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में थोड़ी सी सेंसिटिविटी रहेगी। आप लोगों को शरीक मोहब्बत के साथ अपने कम्युनिकेशन लेवल बिल्डअप रखने की अशद ज़रूरत है और इसके साथ साथ ये वीक आपकी ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर कुछ नए असबाब मुहैया होंगे कि आप लोग जो अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को प्लान आउट करना चाह रहे थे या कुछ सेविंग्स करना चाह रहे थे तो उससे भी कुछ अच्छे असबाब मुहैया होते हुए नजर आते हैं कि आप अपनी इस सोच को भी कहीं ना कहीं पे यूटिलाइज ज़रूर करें।
इस पूरे वीक में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर पे जो सदका देंगे वो आप लोग का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास सेजिटेरियस बुर्ज कौस। सेजिटेरियंस आप लोगों को ये पूरा हफ्ता देखा जाए तो आप लोगों को अपनी कॉन्फिडेंस लेवल के ऊपर थोड़ा सा वर्किंग करने की ज़रूरत होगी। आप लोगों की तबीयत में थोड़ी सी बेचैनी, इस्तराब और किसी भी चीज़ के बारे में आप लोग बहुत कम सेटिस्फाई नज़र आएंगे और इसी चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा तवज्जो देने की ज़रूरत है और इसी चीज़ को आप लोगों को अपने अंदर बैलेंस करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लोग कॉन्फिडेंट होंगे, जितना ज़्यादा आप लोग अपनी लाइफ से, अपनी ज़िंदगी से, अपने रवाबत से, अपने काम से, अपनी हेल्थ से, दूसरों के लिंक से, दूसरों से फेवर्स मिल जाने से, फाइनेंशियली तौर के ऊपर कंडीशन से या अपने करियर को लेके, अपने घर को लेके, अपनी जिम्मेदारियों को लेके, अपनी औलाद को लेके, मोहब्बत को लेके जितना ज़्यादा आप लोग सेटिस्फाई होंगे उतना ही ज़्यादा आपका ये हफ्ता खूबसूरत गुजरेगा। तबीयत में बेचैनी आप लोग कंट्रोल करने की सलाहियत अपने अंदर हासिल कर लेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो वीक आपकी ज़िंदगी में फाइनेंशियली तौर के रुझानात में खूबसूरती है। ट्रैवल करते हुए नज़र आते हैं किसी खास पर्पज़ के लिए, रिलेशनशिप के साथ स्पेशली अपने सोशल लिंक्स से हट के आपके जो ऐसे रिलेशन हैं जो कि आपके रिलेटिव्स के साथ हैं, आपके नेबर्स के साथ, आपके सिबलिंग्स के साथ है, उन रिलेशनशिप पे आप लोग खूबसूरती लेके आने की सलाहियत रखे हुए नज़र आते हैं। फैमिली मेम्बरान जो है वो आपकी ख्वाहिशात का ना सिर्फ एहतराम करते हुए नजर आते हैं बल्कि उनकी तरफ से माली फेवर्स का मिल जाना और आप लोगों की अगर वो व्हीकल, प्रॉपर्टी और ऐसी चीज़ें जो कि एग्रीकल्चर से लिंकअप हैं उनमें इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो तब ये चीज़ें आप लोगों के लिए फाइनेंशियली तौर के ऊपर इंशाल्लाह पॉजिटिव और फेवरेबल है। इस वीक में इजहार मोहब्बत भी है और मोहब्बत को शादी के ऊपर मुंतहा करने के लिए की गई कोशिशों में कामयाबी भी है। औलाद की तरफ से फ़िक्रमंदियों का खात्मा भी है और आप लोगों की ज़िंदगी में बैरून मुल्क सफ़र के साथ साथ हसूल तलीम के लिए की गई कोशिशें जो कि दूसरे मुल्क में हैं उसमें कामयाबी का मिल जाना भी है। आप लोगों के लिए ऐसी चीज़ें जो कि कोर्ट के जरिए लिटिगेशन से लिंकअप करती हैं उसमें आप लोगों को थोड़ा सा बातचीत के अमल को समझने की ज़रूरत होगी और इज्जत आप लोगों को अपने लिटिगेशन में इंशाल्लाह मिलेगी। करियर में चीज़ों को थोड़ा सा जल्दबाजी से रोकने की ज़रूरत है। करियर में रिफॉर्म्स आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। जो अमली माहिदे आप लोग करना चाहते हैं उसको नज़रसानी करना बहुत अशद ज़रूरी होगा और दूसरों के तजर्बात से फ़ायदा उठाना ज़्यादा मुनासिब है। इस पूरे वीक में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न बुर्ज जोधी। कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आपकी ज़िंदगी में अपने थोड़ा सा ज़िंदगी में चीज़ों को प्लान आउट करने की ज़रूरत है। अपनी वसत जो है सोच की उसको थोड़ा सा बढ़ाने की ज़रूरत है, वसत कल्बी को भी बढ़ाने की ज़रूरत है और इसके साथ साथ आपको अशद ज़रूरत है अपने तजर्बात को इंक्रीज़ करने की, अपने नॉलेज को थोड़ा सा इम्प्रूव करने की। आप थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस की तरफ हैं, उस चीज़ को थोड़ा सा बैलेंस करने की कोशिश करें अपनी ज़िंदगी में तो चीज़ें आपके हक़ में इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी। इसके अलावा देखा जाए तो ये वीक आपकी ज़िंदगी में खानगी तौर के ऊपर खुशगवारी का हफ्ता है। फैमिली मेम्बर्स आपके ऊपर ट्रस्ट करते हुए नजर आते हैं। आप लोगों को घर की तमीर, घर की शिफ्टिंग और ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि प्रॉपर्टी या एग्रीकल्चर में है उनमें फेवर्स का मिल जाना भी बईदस की आस नहीं। इसके साथ साथ देखा जाए तो ये वीक आपकी ज़िंदगी में इजहार मोहब्बत या मोहब्बत की शादी के ऊपर मुंतहा करना या मैरिटल लाइफ में आप लोगों की जो दूरी है, डिस्टेंस है, कम्युनिकेशन गैप है, प्रॉब्लम्स है, मसाइल हैं, उसको हल करने की सलाहियत आपके अंदर नज़र आती है। इसके साथ साथ इस हफ्ते में आप लोग अपनी शराकत की बुनियाद के ऊपर जो चीज़ें लेकर चल रहे हैं उसमें भी पार्टनर के साथ आप मिल के चीज़ों को बड़ी खूबसूरती के साथ कुछ नया रंग देने की कोशिश करेंगे, कुछ नई तख्लीक करने की कोशिश करेंगे अपने काम में, प्रोडक्टिविटी में, अपने काम की नफासत में, उसमें आप लोगों को फेवर्स मिलती हुई नजर आएंगे। ये वीक आपकी ज़िंदगी में मुलाजमती तौर के ऊपर थोड़ा सा चीज़ें आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। काम की जगह के ऊपर आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा इनपुट करनी पड़ेगी और आप लोगों को दूसरों से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत नहीं रखनी, क्योंकि हासद किस्म के लोग आपके काम की जगह के ऊपर लेग पुलिंग करते हुए नजर आते हैं और अगर आप लोग बहुत ज़्यादा उनके ऊपर एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं या अपना काम उनके ऊपर डाइवर्ट कर रहे हैं तो फिर चीज़ें आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। इसके साथ साथ देखा जाए तो वीक आपकी ज़िंदगी में सोशली तौर के ऊपर इंटरेक्शंस जो हैं वो बढ़ते हुए नजर आते हैं, लेकिन आप लोगों को बहुत ज़्यादा रिलाई नहीं करना दूसरों के ऊपर, क्योंकि ये हफ्ता जितना ज़्यादा आप लोग अपनी ज़ात के महवर में रहेंगे और अपने ऊपर खुद एतमादी बिल्डअप रखेंगे उतना ही ज़्यादा चीज़ें आपकी फेवरेबल हैं। दूसरों के ऊपर जब भी आप लोग एतमाद कर रहे हैं या दूसरों को जब भी आप लोग अपना काम सौंप रहे हैं या दूसरों के साथ जब भी आप लोग तवक्को वाबस्ता कर रहे हैं
تبھی آپ لوگوں کو وقتی مایوسی ہوگی۔ اس ویک میں اوورال آپ لوگوں کو اپنے تعلیمی رجحانات میں تھوڑی سی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگوں کو اپنے اسٹڈی سے جڑے ہوئے معاملات تھوڑے سے پرابلمٹک لگ سکتے ہیں۔ بیرون ملک سفر یا بیرون ملک سفر کے لیے کسی کو پیسے دینا، حصول ویزا کے لیے کوشش کرنا اس ویک میں اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے۔ چیزوں کو اگلے ہفتے کے اوپر پوسٹ پون کر دینا مناسب رہے گا۔ اس کے علاوہ کورٹ کے ذریعے لیٹیگیشنز کے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں بحث و تکرار سے رکے رہنا آپ کے لیے بہت اشد ضروری ہے، ادروائز چیزیں آپ لوگوں کے لیے اتنی بہتر نہیں ہوں گی جتنی شاید آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ تو کوشش کریں اس ہفتے میں تھوڑا سا چیزوں کو محدود رکھیں، لمیٹیشنز کی طرف رکھیں اور اپنے ذات کے محور میں رہیں، اپنی پرسنالٹی کو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کریں، نالج وائز، ایکسپیرینس وائز اور کسی بھی طور کے اوپر وسعت قلبی اور وسعت سوچ کے حوالے سے، تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے زیادہ خوبصورت ہوں گی۔ اس پورے ویک میں اوورال معاملات زندگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ایکویریس، برج طلب۔ ایکویرینس آپ لوگوں کو یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے فیصلوں کو نظر ثانی کر لینا چاہیے۔ نو ڈاؤٹ آپ لوگوں کی کانفیڈنس لیول بہت عمدہ ہے، نو ڈاؤٹ آپ لوگ لیڈرشپ کوالٹیز لیے ہوئے نظر آتے ہیں، نو ڈاؤٹ آپ لوگ اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن جو فیصلہ آپ لوگ اپنے لیے کر رہے ہیں، جو آپ اپنے کریئر کے لیے، اپنی ذات کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی محبت کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے فیملی ممبرز کے لیے، اپنے سبلنگس کے لیے، اپنی ذات کے لیے جو بھی فیصلہ کریں گے نظر ثانی شدہ ہوگا تو تبھی وہ آپ لوگوں کے لیے فیوریبل ہوگا۔ فوری طور کے اوپر اس کو امپلیمنٹیشن آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ مناسب نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں خود اعتمادی کے بڑھاوے کا ہفتہ ہے۔ چیزیں آپ لوگ سٹیبلائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، موبلائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، دوسروں کے ساتھ روابط کو بھی، آئیڈیاز کو بھی، خیالات کو بھی، تو دوسروں کی طرف سے رجحانات بڑے اچھے ملیں گے، چاہے وہ آپ کے ریلیٹیو ہوں، سبلنگز ہوں، آپ کے فیملی ممبرس ہوں، آپ کی اسپاؤز ہو، آپ کا پارٹنر ہو، یا آپ لوگوں کے سوشل لنکس ہوں، آپ کا فرینڈس کا سرکل ہو، آپ کے کولیگز ہوں، ہر طرف سے آپ لوگوں کو فیورز ملتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ صرف چیزوں کو تھوڑا سا ایکسپریس کرنا ہے، موبلائز کرنا ہے، تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو رہیں گے۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں ایسی انویسٹمنٹ جو کہ پراپرٹی میں ہے، جو کہ وہیکل میں ہے، اس سے رک جانا مناسب رہے گا، کیونکہ اس ہفتے میں ایسی انویسٹمنٹ آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ فیوریبل نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہی ہفتہ آپ کی زندگی میں تھوڑا سا آپ کو اپنے محبوب کی سوچ کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ اس شخص کی مینٹل فریکوینسی جو ہے اگر آپ لوگ اس کو نہیں سمجھ رہے تو تھوڑا سا ناراضگی کا پہلو اس میں رہ سکتا ہے، لیکن چیزیں اگر آپ لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی تو معاملات زندگی انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے فیوریبل ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں آپ لوگوں کو سبلنگس کی طرف سے فیورز کا مل جانا، سوشلی طور کے اوپر آپ کے لنکس کا پورا ہو جانا، اور آپ لوگوں کی سوچ میں جو نئے نئے آئیڈیاز ہیں ان کا ایکسپریس ہونا معنی رکھے گا کہ آپ کے اس ہفتے کو کتنا زیادہ آپ کو فیور حاصل کرنی ہے اور کتنا زیادہ آپ لوگوں کی چیزوں میں رکاوٹیں ہیں۔ یہ تبھی چیزیں جج ہوں گی جتنا زیادہ آپ لوگ ایکسپریسو ہوں گے۔ ایکسپریشن جو ہے آپ کا پوائنٹ آف ایکسپریشن یہ چیزیں فائنلائز کرے گا، تو کوشش کریں کہ چیزوں کو بھرپور طریقے سے ایکسپریس کریں اور آپ لوگ اپنے فیصلوں کو نظر ثانی کریں، تبھی معاملات آپ کے لیے فیوریبل ہوں گے۔ اس پورے ہفتے میں اوورال معاملات زندگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگ کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس پائسز، برج حوت۔ پائسز آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے ایگریشن کو کنٹرول کرنا ہے، جلد بازی کو کنٹرول کرنا ہے۔ آپ لوگ تھوڑا سا منفی رجحانات کی طرف حاوی رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے اپنی ذمہ داریوں کو لے کے، کام کو لے کے، خدشات کو لے کے، اپنی گھر والوں کی فکر مندیوں کو لے کے، اس چیز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے اندر کم کرنے کی کوشش کریں، اور آپ کے سوچ میں، مزاج میں تھوڑا سا لیٹیگیشن کا عنصر بھی حاوی ہے، اور اسی اعتبار سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی الجھی ہوئی ہیں، آپ لوگ تھوڑا سا ذہنی طور کے اوپر ڈسٹارٹ نظر آتے ہیں۔ اس چیز کو اپنے اندر سے کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، چیزیں کنٹرولڈ ہوں گی تبھی آپ لوگوں کے لیے معاملات فیوریبل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں محبت سے جڑے ہوئے معاملات کے لیے خوبصورت ہے، اولاد کی طرف سے فیورز کا میل آنا نظر آتا ہے، اسپاؤسل ریلیشن شپ میں خوبصورتی نظر آتی ہے، لیکن اپنی اسپاؤس کی صحت کا خیال رکھنا بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ پارٹنرشپ میں اگر آپ لوگ کوئی کام کر رہے ہیں تو تب بھی چیزوں کو تھوڑا سا اثر نو ترتیب دے لینا، یا جو بھی عملی معاہدہ آپ نے کر رکھا ہے اس کو اثر نو تھوڑا سا حالات کے مطابق تبدیل کر لینا بہت اشد ضروری ہوگا۔ کام کی جگہ کے اوپر آپ کی عزت و پذیرائی نظر آتی ہے، کچھ نئی ذمہ داریاں آپ کے اوپر رہتی ہوئی نظر آئیں گی، لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ رہتے ہوئے نظر آئیں گے اور آپ کو کہیں نہ کہیں پہ جو ہے ان کی طرف سے فیورز ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ اس ویک میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ کی زندگی میں حصول مراد کا ہفتہ بھی ہے،
فائنینشلی طور کے اوپر کچھ فیورز کا مل جانے کا ہفتہ بھی ہے. ایکسپینسز کا کم ہو جانا اور آپ کی زندگی میں جو حاسد قسم کے لوگ ہیں ان کا آٹومیٹکلی طور کے اوپر نکل جانا بھی آپ لوگوں کو پازیٹیو امپیکٹ دلائے گا. اس ویک میں سوشلی طور کے اوپر آپ کے جو انٹریکشنز ہیں ان کو تھوڑا سا محدود رکھنا مناسب ہے. ہر فرد کی ہر بات کے اوپر اپنی زندگی کو امپلیمنٹ کر لینا یا ہر فرد کی ہر بات کو اعتماد کر لینا آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ مناسب نہیں ہوگا. اس پورے ہفتے میں آپ لوگ اپنے معاملات کو مزید بہتر بنانے کے لیے جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی مقدار میں حسب توفیق گندم یا باجرہ. آپ کے زوڈک سائنس کا جو سلسلہ ہم لوگوں نے پورے ویک کا ڈسکس کیا ہے اس میں کہیں پہ کوئی بھی چیز آپ لوگ اگر سمجھنا چاہیں تو آپ لوگ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں پرسنلی طور کے اوپر میرے موبائل نمبر کے اوپر. اس پہلے ہفتے میں انشاءاللہ موجود ہوں گا کراچی. آپ لوگ مجھ سے کراچی مل سکتے ہیں اور اس کے بعد کی جو میرے ڈیز ہیں وہ لاہور میں ہیں. آپ لوگ دنیا میں کسی بھی شہر میں کسی بھی ملک میں ہوں آپ لوگ میرے موبائل نمبر کے اوپر کانٹیکٹ کر کے مجھ سے پرسنلی طور کے اوپر گائیڈنس لے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.